مجھ کو بلانے والوں کی عمریں نکل گئیں لیکن میں تیرے ایک اشارے پہ آ گیا. نو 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 کون سی گالی بک گئی تھی آپ ابھی؟ یہ گالی دینا چھوڑ دو بندہ, کسی دن ایسی ایسی گالیاں بکواں نا زندگی بھر گالی نہ بکے گی. تیری ستری ماروں؟ آج کے بعد بول مت جائیو. بولوں گی تجھے تب بھی آواز نہ آگی. مجھے کیا پتا رام لیلا کب شروع ہوگی. بھائی امریکہ والوں نے چاند پہ برف اور پانی کی کھوج کر لی. کیا بات کر رہا ہے؟ ہاں بھائی اب اپن کو صرف دارو اور چکھنا لے کے جانا ہے. عدنان بھائی کیا ہوا؟ گہرائی سے کیا سوچ رہے ہو؟ یار میں سوچ رہا ہوں یہ جو درد کی گولی ہوتی ہے اس کو پتا کیسے چلتا ہے کہ درد کہاں ہے؟ بنا دھاگے کی سوئی سی بن چکی ہے زندگی, بنا دھاگے کی سوئی سی بن چکی ہے زندگی. ارے سلتی کچھ نہیں ہے, بس چبھتی جا رہی ہے. اللہ کرے تو میں بھائی تو سب سے زیادہ پیار کس سے کرتا ہے, اس سے یا مجھ سے؟ دیکھ بھائی یہ میری جان ہے اور تو میری دنیا ہے. دنیا جائے سالی باڑ میں کوئی پرواہ ہی نہیں. ہاں بول کیا بول رہا تھا؟ جا رہا میں. کدھر؟ بھاڑ میں. بھائی سننا کیا ہوا بول. تم اس سے پیار نہیں کرتا نا؟ کرتا ہوں نا. کتنا پیار کرتا ہے؟ ابھی کرتا ہوں تو کرتا ہوں. اے بھائی بولنا کتنا پیار کرتا ہے؟ بہت کرتا ہوں. بھائی بولنا کتنا پیار کرتا ہے تم اس سے؟ اب کیا سو جاؤ تیرے ساتھ؟ بیبی تمہارا برتھ ڈے آ رہا ہے, تمہیں کیا گفٹ چاہیے؟ گجو ایسا کچھ دو جو پورے سال چل جائے. او تمہیں کیلنڈر چاہیے. ہلو, ارے تمہاری بیوی کسی اور آدمی کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. ارے جب تک دل ایک تھا تو محبت بھی ایک سے ہی کی, ارے اب تو دل کے ٹکڑے ہو گئے تو جتنے ٹکڑے اتنی محبت. صحیح ہے نا؟ Oh,